अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं द वॉइस पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान आदिल अब्बासी। रावलपिंडी में मैं मौजूद हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वर्कर, वो कारकुन मेरे साथ मौजूद है जो 9 मई हमला केस में जेल गुजार के आया है। ये वर्कर आज भी उसी तरह खान साहब के साथ खड़ा था। अभी ऑफ द रिकॉर्ड मेरी से बात हो रही थी, सब कुछ हो रहा था, उसी जोश जज्बे के साथ मौजूद है आज भी, और यही बात कह रहा है कि हम तो खड़े हैं जी, हम तो लड़ेंगे, हम खान के लिए वापस निकलेंगे। मेरे लिए बायस हैरानगी थी कि कैसे ये वर्कर जो है इतना ज्यादा ट्रायल भुगत के आए, जेलें गुजार के आए, जुल्म सितम बर्दाश्त करके आए, लेकिन अब भी जो है एक ही शख्स के पीछे खड़े हैं और वो इमरान खान है। इनसे तफसीलात जानेंगे कि 9 मई को जब हमला हुआ था उसके बाद कब गिरफ्तार हुए थे, जेलों में क्या होता रहा, रिहाई हुई है, उसके बाद पार्टी लीडरशिप की जानिब से क्या जो है वो जोश जज्बा था, तमाम तर तफसीलात आपसे पूछेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक ठाक हैं। शुक्र अल्लाह का। नाम क्या आपका? मेरा नाम कमरुज़्ज़मान है और मैं तकरीबन 8 माह जेल में रहा हूँ और मैंने वहाँ पर काफ़ी स्ट्रगल की है, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर जो है मुसीबतें झेली हैं जेल के अंदर। वो अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं गाए बगाए बताता रहूँगा। गिरफ्तारी कब हुई थी? गिरफ्तारी हुई थी मेरी 12 तारीख को हुई थी, 12 मई। जी। 9 मई जब हुआ उस दिन आप किस जगह पे मौजूद थे? जीएचक्यू में मौजूद थे या किसी और मुकाम पे मौजूद थे? 9 मई जिस वक्त हुआ मैं उस वक्त जीएचक्यू के पास ही सराउंडिंग्स में ही मौजूद था और क्या कहते हैं, मैं वीडियोस वगैरह बना रहा था जो वहाँ पर चल रहा था। तो बस उन्हीं वीडियोस के बेस के ऊपर मुझे वहाँ से उठाया गया अपने घर के पास से और फिर ऑनवर्ड फिर मैं 8 महीने जो है वो जेल भुगतता रहा। अच्छा, 8 महीने आपने कौन कौन सी जेलें भुगती हैं? खाली अडियाला जेल ही थी या कोई दूसरी जेलें भी थी? भाईजान तकरीबन सारी जेलें देख ली हैं, हमारी सराउंडिंग्स की जितनी भी सेंट्रल जेल्स हैं वो सारी हमने देख ली है। गुजरात जेल देख ली है, जेलम अटक, और इसके अलावा क्या कहते हैं अडियाला जेल, अडियाला, गुजरात, जेलम अटक एंड देन वापस अडियाला जेल। अच्छा, जेलों में क्या होता रहा है ये बताएं। जेल में हम लोग सबसे पहले गए थे जिस दिन 14 तारीख को हमें रात को 1:30 बजे के करीब जेल में डाला गया और मजिस्ट्रेट साहब के घर लेकर गए। रात के तकरीबन 12:30 बजे के करीब हम 20-22 लोग थे या कुछ ज़्यादा होंगे, 30 के करीब, एक ही गाड़ी में डालकर हमें लेकर गए और फिर वहाँ पर उन्होंने जज साहब से ऑर्डर लिए जेल के लिए, हमारे जुडिशल ऑर्डर लिए जी। उसके बाद हमें इन्होंने जेल में डाल दिया। वहाँ पर एक रात हमने हॉस्पिटल में काटा, उसके बाद सेल 1 में गए, वहाँ पर हम लोग को 12-13 दिन 14 दिन रहना पड़ा। उसके बाद शनाख्त परेड हुई और शनाख्त परेड भी मैं अगर आप पूछें तो बड़ी अजीबो गरीब किस्म की शनाख्त परेड थी। उसके बाद फिर हमें बैरक्स में डाल दिया गया। बैरक्स के बाद फिर हमारी क्या कहते हैं थानों में ले गए हमें रिमांड के लिए। रिमांड के बाद फिर हम वापस बैरक्स में आए। उसके बाद फिर 3 महीने बाद हमारी, जिस दिन खान साहब आए थे अडियाला जेल में, उस दिन हमारी रिहाई हुई थी। तो हम जब बाहर निकले तो उन्होंने वहाँ से हमें ले गए गुजरात जेल और फिर वहाँ पर तो इन्होंने एक बंद कमरे में, बिल्कुल 4 दीवारी थी, ना उसके अंदर कोई उजाला आता था ना कुछ, उसी के अंदर बाथरूम था, गुसल खाना था और हम 30 बंदे उसी में कैद थे। तकरीबन 6 बेड वगैरह थे कुछ या जमीन पे? बेड नहीं जी, ज़मीन जेल के अंदर बेड की का कॉन्सेप्ट ही नहीं है सर। खान साहब भी बेड के ऊपर थोड़ी सोते हैं, वो भी खड्डी के ऊपर ही सोते हैं। अच्छा, आप लोग अडियाला में गुजारा है आपने वक्त, और आप ये कह रहे हैं कि खान साहब जब अडियाला आए तो उसके बाद अभी हम लोगों को वापस 3 MPO के तक गिरफ्तार किया गया था। खान साहब के आने के बाद कोई हौसला मजीद बढ़ा था? देखें जी, मैं जिस दिन खान साहब आए थे तो उस वक्त हमारी हालत ऐसी थी कि हमारी दाढ़ी जो है वो बड़ी हुई थी, इस कदर इतनी दाढ़ी थी, बाल इतने बड़े हुए थे और यूं समझ लो कि जेल में जो स्टाइल होता है वो था। जब खान साहब आए हमने उनको सिर्फ एक झलक देखी, उनकी जो पर्सनैलिटी थी, उसका करिश्मा ऐसा हमारे ऊपर चढ़ा के हमने जाके नाई को कहा कि यार खान स्टाइल में बाल काट दो। उसने भी फिर वही बाल खान स्टाइल में काट दिए। तो खान साहब को देखते ही ये मालूम हुआ कि यार ये बंदा जो है अभी अटक से आ रहा है। हम तो ये सोच रहे थे कि यार इसकी भी दाढ़ी बड़ी होगी हमारी तरह, हम ये भी थोड़ा सा जो है ना डिप्रेस्ड होगा, मगर उसकी पर्सनैलिटी देख कर ही हम लोगों के अंदर जो करेज आया, वो करेज टिल नाउ अभी तक और इससे आगे बढ़ता ही जा रहा है। अच्छा, जेल में जब आपको गिरफ्तार किया गया, आपका ट्रायल हुआ, रिमांड हुआ, रिमांड लेने वाले क्या कहते रहे आपसे? मतलब ये कहते रहे कि क्योंकि अक्सर वीडियो पैगामात आते थे जी कि हम खान के खिलाफ हैं और हमें वर्गलाया गया है, फिर उन्हें छोड़ दिया जाता था, तो आपको भी इस किस्म की ऑफर दी गई है? भाई खाली पेपर, अंगूठा लगा दो सिर्फ और जाओ। बहुत से लोगों ने बयानात भी दिए मगर वो भी हमारे साथ अंदर जेल काटते रहे और अब देखो वो जलील हो रहे हैं। खान साहब को का जिसने साथ छोड़ा वो जलील हो रहा है, जो खान साहब के साथ खड़ा है अल्लाह ताला उसको इज़्ज़त दे रहा है।
آپ کی آنکھوں کے سامنے خان صاحب سے ملتے ہیں روز. 25 کروڑ عوام ہے پاکستان کی, کون دیکھتا ہے خان صاحب کو؟ ہم ہر تیسرے چوتھے دن دیکھتے ہیں خان صاحب کو. یہ اس سے بڑھ کر کیا کہ مرشد کا دیدار ہو جائے, اور کیا بات ہے. اچھا, چونکہ ناظرین ابھی بھی ان کا ٹرائل چل رہا ہے, اڈیالہ جیل میں یہ پیشیاں بھگت رہے ہیں. 8 تاریخ کو 8 جنوری کو پھر پیشی ہے. خان صاحب کو آپ دیکھ رہے ہیں, جیل بھی کاٹ کے آ رہے ہیں, تو خان صاحب کا بتائیے گا, کیونکہ اکثر جو دیکھنے والے انہیں نہیں پتا کہ خان صاحب کس حالت میں ہیں, کیسے گزار رہے ہیں. یار میں آپ کو سچ بات بتاؤں, ٹو بی آنیسٹ, میرے جسم میں خون بڑھ جاتا ہے جب میں عمران خان کو اس سچویشن میں دیکھتا ہوں کہ اس کا لال سرخ چہرہ, خوبصورت پرسنالٹی, اونچا لمبا قد, اور پہلے سے زیادہ طاقت, پہلے سے زیادہ اسٹریٹ. عمران خان زندہ باد. اور اس سے زیادہ میں کیا بتاؤں کہ اس کی پرسنالٹی کا کرزما جو ہے وہ ہم پر ایسے چھایا ہوا ہے کہ اس کو دیکھنے کے لیے ہم نے کرسیاں توڑ دی ہیں. اچھا, اڈیالہ جیل میں بھی آپ نے گزارے, ٹوٹل کتنی جیلوں میں رہ کے آئے؟ جیل تقریباً آپ کو بتایا میں نے کہ انہوں نے ہمیں اڈیالہ میں رکھا, پھر گجرات لے گئے, جیلم بھی لے کے گئے, ہمارے کچھ دوست اٹک بھی گئے, اور پھر ہم لوگ اڈیالہ میں بھی آئے. تو مطلب تھانے بھی تقریباً ہم نے وارث خان تھانہ دیکھا, کینٹ تھانہ دیکھا, ریس کورس تھانہ دیکھا, اپنا آرے بازار تھانہ دیکھا. ان کے اندر ہم نے جس طریقے کی قسم پرسی کی حالت گزاری, وہ وہاں کے جو اے ایس آئی ہیں ان لوگوں کو بھی پتہ ہے, ادھر کے جو کانسٹیبلز ہیں وہ بھی دیکھ رہے تھے, اور ہم نے ان کو بتایا کہ یار تم گواہ رہنا. رات کے 3:30 بجے جب 8 لوگ کھڑے ہوئے تھے اور 14 لوگ سو رہے تھے, تو انہوں نے کہا کیا کر رہے ہو بھائی؟ ہم نے کہا بھائی نیچے بندے دیکھو. جب انہوں نے نیچے دیکھا تو توبہ توبہ انہوں نے بھی کی. تو میں نے کہا تم بھی گواہ رہنا کہ ہم کھڑے تھے, کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. خان صاحب کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید ڈیل کر لیں, یا شاید کچھ اور, یا انہیں شاید رہا نہ کیا جائے. تو اگر انہیں رہا نہ کیا گیا, 26 نومبر کو بھی گولیاں ماری ہیں, تو پھر کیا ہوگا؟ بھائی میں آپ کو صاف سیدھی سی بات بتاؤں کہ ڈیل, ہم اندر تھے, ہر دوسرے دن ڈیل ہو رہی ہے, ڈیل ہو رہی ہے, ڈیل ہو رہی ہے. آپ یقین کریں, میں اور میرا ایک دوست ہے ایاز, کیا کہتے ہیں, صداقت خان والا ایاز خان, وہ میری اس سے جو ہے نا آپس میں یہی ڈسکشن ہوا کرتی تھی کہ یار یہ ڈیل ہو جائے گی, نہیں ہوگی. مگر میں 100% شیور تھا کہ یہ ڈیل نہیں ہوگی, کیونکہ خان صاحب کی جو باڈی لینگویج تھی, مطلب تھوڑی دیر کے لیے نظر آتے تھے, شاہ جب صاحب بھی نظر آتے تھے, وہ بھی نظر آتے تھے جب وہ اپنے کورٹس کے اندر جا رہے تھے, تو ان کی باڈی لینگویج ہی بتا رہی ہوتی تھی کہ یہ شخص جو ہے نا یہ بکنے والا ہے, ڈیل شیل والا نہیں ہے. سمجھ گئے؟ تو ہم اس دن ہمیں یقین ہو گیا تھا کہ خان صاحب ڈیل نہیں کرے گے, ہمیں اب خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اور ہم نے پھر ایسے ایسے کام کیے, ادھر نعرے مارے. وہ ہمیں منع کرتے تھے بھائی عمران خان کے نعرے نہیں مارنے, ہم پھر مارتے تھے. وہ ہمیں پھر سزائیں دیتے تھے, پھر ہم مارتے تھے نعرے. ایک دن تو 4 دن کے لیے بجلی غائب, گرمیوں میں بجلی غائب بھائی جی, نہ پانی ہے. اب ہم لوگ کھانا بھی نہیں کھا رہے ہیں کہ بھائی, یہ اسی کمرے میں ہوا ہے جس میں 14 لوگ تھے جی, سیلز کے اندر. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم لوگ کھانا زیادہ نہیں کھاتے تھے کہ بھائی کھانا زیادہ کھائیں گے تو ہمیں پھر واش روم بھی جانا پڑے گا, پھر ادھر پانی نہیں ہے. اور اس دن مجھے احساس ہوا کہ جیل کے اندر اگر پانی نہیں ہے تو قیدیوں کو اپنی قید بھول جاتے ہیں. سمجھ گئے؟ کوئی لوٹا اٹھا کے گھوم رہا ہے, کوئی کیا کہتے ہیں بالٹی اٹھا کے گھوم رہا ہے, کوئی کولر اٹھا کے گھوم رہا ہے. ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہم قید ہیں, ان کو صرف یہ پرابلم تھی. اور ہم لوگوں نے جو وہ رات گزاری, 4 راتیں ہم نے نعرے ہی مارے عمران خان کے. شاید عمران خان صاحب ادھر سنتے بھی ہوں, کیونکہ جیل میں اس وقت ہو کا عالم چل رہا تھا اور ہماری آوازیں بہت بلند تھیں. تو وہ چکر سے آ جاتے تھے اور ہمیں جو ہے نا سوٹیوں کے ساتھ جو ہے نا ڈراتے تھے کہ اب نعرے نہیں مارنا. مگر خان صاحب ابھی بھی زندہ باد ہیں, اور انشاءاللہ ہمیشہ زندہ باد رہیں گے. جو نعرہ خان صاحب کا ہے وہ اس کائنات کا سب سے بہترین نعرہ ہے. اچھا, کوئی مطلب جیل میں آپ گزار کے آئے, جیل گزار کے آئے, لیڈرشپ کے ساتھ رویہ آپ کے ساتھ, کیونکہ آپ جیل سے جب باہر آئے تو اس کے بعد لیڈرشپ کا رویہ کیسا تھا, مطمئن ہے؟ بھائی لیڈر تو میں کسی کو مانتا نہیں ہوں عمران خان کے علاوہ, ٹھیک ہے, کیونکہ عمران خان نے جو چیز بتائی ہے ہم اس کے اوپر امپلیمنٹ کر رہے ہیں, نہ کہ کسی اور لیڈر کے. اور وہ لوگ جو ہیں وہ بھی مجھے ایسے لگتا ہے جس طرح کوئی ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. وہ لوگ بالکل جو ہے نا خان صاحب کے ساتھ جو وہ ان کو بتا رہے ہوتے ہیں اس پہ امپلیمنٹ نہیں کر رہے ہیں پورے طریقے سے. 20% کرتے ہیں, 80% نہیں کرتے ہیں. اور دوسری بات ہے, ہم لوگوں کو کیا پوچھنا, وہ خان صاحب کے ساتھ لائل نہیں چل رہے, ہمیں کیا پوچھیں گے یار. ہم UAE سے, میں UAE میں سٹی بینک میں جاب کیا کرتا تھا, تو تقریباً میں 12,000-13,000 درہم کی سیلری تھی میری, مطلب انسینٹیوز وغیرہ سب ملا کر. میں نے خان صاحب کو دیکھا کہ خان صاحب جو ہیں یہ تو پاکستان کے لیے لڑ رہے ہیں, اور میں ادھر پاکستان آ گیا اپنی بچی سے ملنے کے لیے. چھوٹی بچی ہوئی تھی میں, تو اس سے ملنے کے لیے آیا تھا. تو اس سے مجھے انسیت کافی ہوگی, وہ میرے ساتھ سوتی تھی اس جگہ پر.
تو میں ادھر جب واپس گیا دبئی تو میں نے رات کو اس کو مطلب غنودگی کے عالم میں دیکھا, میرے یہاں سوئی ہے, میں یوں کر کے اس سے لپٹا تو ایسے مجھے نہیں نظر آئی. تو میں یہی سوچنا گیا, میں نے کہا یار دیکھو میں پاکستان سے اس دیار غیر میں کس وجہ سے آیا ہوں, اپنا اتنا خوبصورت شہر چھوڑ کر. میرے پاس جاب نہیں ہے, میرے بچوں کو اچھی تعلیم مل جائے, میرے بچوں کو اچھی صحت مل جائے, پیسوں سے ہی سب کچھ ہوتا ہے نا. تو بات صرف یہ ہے کہ پاکستان میں اگر یہ تینوں چیزیں مجھے مل جائے, میں کیوں کسی دیار غیر میں جاؤں. پاکستان میں تو آپ کو جیل ملی ہے احتجاج کرنے میں. مگر پاکستان جیسا ملک, اور پاکستان میں اس وقت سب سے بڑی بات ہے عمران خان ہے.